اللهم آمين. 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 اللهم حاسبني حسابا يسيرا. آمين. اللهم إني أسألك علما نافعا. آمين. وقدم عملا متقبلا. آمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور. الله آمين. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا إله إلا الله. رحمة الله رحمة الله. ما شاء الله في المبارك. السلام علیکم میں جان مہران توانے دے پر میرا یوٹیوب چینل مہران ولاگ پچھلے ولاگ تو دکھایا میں دکان رنگ کرنا پہ انشاءاللہ ماشاءاللہ دکان تیار تھی گئی ہے ایرے کو اسی اذان کریاں نہ کال کرنا لکھوایا سے میں اپنا نام لکھوایا تھینک یو جیز کیش ایزی لوڈ سارا دستیاب سے سارا کچھ ماشاءاللہ ہن تھا کر الماری ہی فٹ کر کے دس کے سامان وغیرہ رکھ دی تھوں دکان اندر بھی دکھے دوں لک سی ماشاءاللہ سارا سامان رکھ دے سے سارا سامان وچ پیا گیو کھانڈے کمپیوٹر والا کنڈا کے دے سے لیز دی سٹینڈ لیز دکان فل بھری پی ہے اے سی اپن دراز تو آرڈر کیتے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر سارا کو جیسی دکان دا اندروں نظارہ کسی کہا کہ ہم دے پن سالے دکان ماشاءاللہ دکان ہن وی آئی پی پڑ گئی ہے سارا سسٹم کتے سے اندر کاؤنٹر بڑھوائے سے الماریاں بھی بڑھوائے سے تھنکر پیمپر شمپر چاہے سے اے سارا سسٹم تھنکر سی لگا تھنکر بہمان دی جگہ تھنکر باقی فری جم سے بوتل آم سن فری جی بوتل آم جانا سارا کچھ رکھنے سے کیا تھنکر اگلی ڈیئے ویرنگ کروائے سے بلہ پسلب سارا کو لگا کھڑے تو باہر دکھاؤں دکان تو چاند ایسی سارا باہر سسٹم اذان کریاں نہ ایڑے کسے ایسی میرے گاہک لک دے ودن سارا سسٹم بڑھ گئے روڈ دے سامنے ہے اے ساری روڈ ہے سارا فرنٹ تے سی وی آئی پی اندرو سسٹم وی آئی پی تھی گئے ہاں بھی کیا چاہیے ہے اسی میں بس اپنے گھر کے کچھ ہے رے ماں ہاں سہی کیا ہوئے دسو او دہاتے دے دہاتے دے چار میں یو اسی بسکوٹ دے رے ماں میں اسی یار کو ایک بیا سہی اے سی پانچ روپے دا ایک کے ڈال پہ دے کے ڈال دوں ڈال اسی دین کہا کہ کو سفارش کر کے دے سون سامان باقی دا سامان کھنڈیا پنڈیا پہ کو سیٹ کرے نو دکان سسٹم تھوڑا بہت بیا سامان رہندا پیا او چاہتے والا سی دکان فل کرے سو اتا اے الماری علی خالی کھڑی کرے سے کیونکہ تار کے سو بوتلاں وغیرہ خالی پیمپر شیمپر رکھی کرے سے اے سامان انشاءاللہ دکان ماشاءاللہ اللہ دے حکم نال فل کرے سو ساری والا ای تے سسٹم بڑھ سو رمضان شریف ہندا پہ اللہ فول پورا کام کرے صبح کیا میرے کمپیوٹر کنڈا تو چلا تے دکھاوا اتھا کہ پہلے ریٹ لکھ دیو 240 روپے لکھے جی گئے ہندے او تے رکھ دیو 240 روپے لکھے گئے سی ہے ان ٹائم والا 32 روپے دا بڑھدا ہے ان کو اپ ہٹا گئے سو
سي کو زو دس کل یار چلو اس تھی ٹھیک ہے سی مل دو اپن نیکسٹ ویلاگ اس والا سارا ویلاگ پورا لکھ جو بیا کیا ہے سین دکان ماشاءاللہ